میرے محترم جناب چودھری نعیم محمد صدیقی حافظ آباد آل پولیس چوکی سرساوا محمد سعید شاکر چوکی سرساوا ساکر شاہ سرساوا چوکی اور زین کاشر محمد بابر اور جناب مرزا سرتاج صاحب جات راجا گار اخکوٹی راجا ریاکت صاحب رفاق صاحب اور راجا جناب نتیش کا جناب آصف صاحب اور دوست رب نواز آدی حال پکنی دبئی انہوں دوستان جات نال جناب عمر خطاب صاحب خطار ملک شہید ملک عرفان ملک نمان ملک شفیق ملک صاحب بابر ملک صاحب اور جناب زیغم ملک صاحب جنر چاہت ਕਿੱਤੇ ਬੰਦ ਗਲਾ ਦੀ ਓ ਟੋਈ